दुनिया की जहां करीमें नाकाम हो जाएंगी, तेरे जल्द के लिए, तेरी स्किन के लिए, तेरी ब्यूटी के लिए, तेरे हुस्न के लिए, तेरे जमाल के लिए, वहां इस करीम को आजमा के देखें। इस लेब को ऐसे मलें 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 मलें, हल्का हल्का मलें मलें मलें। इस लीमू का छिलका जितना हो उसका आधा काला नमक डाल दें और वो कूट लें। ये घर में जवानी का चूरन, बुढ़ापे की गोली तैयार है। ये लीमू का खुश्क छिलका आप कभी जाया ना किया करें, जल्द के लिए, हाजमे के लिए जबरदस्त चीज है। कीमे वाली मशीन से ओजरी को साफ करें, बिल्कुल धोएं, उसका कीमा बन जाएगा। 1 किलो अगर ओजरी का कीमा है तो 10 किलो उसमें पानी डालें। पहलवानों की ताकत और खुराक के अंदर ये चीज शामिल थी। आखिर पूरी दुनिया का अंग्रेज 24 अक्टूबर को ओजरी का दिन क्यों मनाता है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तिब के मौजू पे एक अनोखा मौजू है ओजरी। अक्सर लोग ओजरी या ओजड़ी का नाम सुनते ही बाज़ औक़ात नागवारी का इज़हार करते। मुझे एक साहब कहने लगे, जानवर के सारे स्पेयर पार्ट खाना ज़रूरी नहीं। मैंने कहा ओजरी तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। आपके इल्म में है कि नई नस्ल को पूरी दुनिया का निज़ाम, गोरा, पूरा वेस्ट, पूरा यूरोप नई नस्ल को ओजरी से मुतारिफ़ करा रहे हैं। 24 अक्टूबर हर साल वर्ल्ड ट्राइब डे होता है। हाँ, ओजरी का दिन होता है और लोगों को बताया जाता है कि ओजरी जो है ये कितनी मुफीद है, इसके लिए कितना अहमियत है जिस्म में और कहाँ कहाँ इसके फ़ायदे हैं। पूरी दुनिया में 24 अक्टूबर को वर्ल्ड ट्राइब डे होता है। आप तहकीक करें, आपको पता चलेगा। शेर के बारे में मशहूर है कि शेर सबसे पहले खून पीता है, उसके बाद ओजरी को पूरा साफ करता है और वो ओजरी खाएगा। शेर के बारे में मशहूर है। मैं सहराओं में जाता हूँ, जंगलों में जाता हूँ, वीरानों में जाता हूँ। वहाँ एक साहब मुझे मिले, मुझसे कहने लगे, मैंने उनसे पूछा कोई ज़िंदगी का तजर्बा बताएं। तो जानवरों के बारे में बताने लगे कि हमारी भेड़िए उठा के ले जाते हैं, फलां उठा के ले जाते हैं। तो मैंने कहा शेर का, कहा एक दफ़ा मेरा शेर का तजर्बा हुआ है। हमारे यहाँ शेर आया तो मैंने देखा कि वो हमारी बकरी ले गया। उसने बकरी का खून सारा पिया हुआ था और मुझे हैरत हुई कि उसने ओजरी को बिल्कुल झाड़ा हुआ था। उसका कुछ हिस्सा बचा के वो गया, उसके बाद बाकी जानवर खाते हैं और ओजरी खाई उसने। हमारे यहाँ तिब में एक टोटका है, मैं आपको बताऊं। ये कीमे वाली मशीन होती है ना, कीमे वाली मशीन से ओजरी को साफ करें, बिल्कुल धोएं और धोने के बाद कीमे वाली मशीन से ओजरी को निकालें, उसका कीमा बन जाएगा। अब इसकी 3 तरकीबें आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। एक तो ओजरी का कीमा जैसे आम कीमा पकाते हैं, उसमें आलू डाल सकते हैं, उसमें मटर डाल सकते हैं, उसमें कोई सब्ज़ी डाल सकते हैं या कीमा पकाएं, फिर उसकी कीमे के पराठे बना के अपनी नस्लों को खिलाएं। एक तो ये करें। दूसरा, उस कीमे को, हाँ, उसमें जो पानी निकले उसका ख्याल कीजिएगा, उसको महफूज कीजिएगा। लेकिन ओजरी आप बिल्कुल साफ़ कर लेंगे, उसका पानी महफूज कर लें उसको। यानी 1 किलो अगर ओजरी का कीमा है तो 10 किलो उसमें पानी डालें। गौर से समझिएगा, 10 किलो पानी डालें। अब उसमें 250 ग्राम अजवाइन, 250 ग्राम सौंफ, 250 ग्राम सफ़ेद ज़ीरा और 250 ग्राम काला नमक, ये उसमें डाल दीजिए। अब पानी को हल्की आंच पे पकाएं। इतना पकाएं कि पानी की हल्की आंच हो, ये ज़हन नशीन रहे, हल्की आंच हो और उसको पकाएं। बाज़ औक़ात अगर ओजरी में पानी आपको ज़्यादा महसूस हो तो आप 5 किलो पानी डालें, 10 किलो ना डालें। 1 किलो कीमा ओजरी का तो 5 किलो पानी डालें। उसको इतना पकाएं कि बिल्कुल खुश्क हो जाए। जब खुश्क होने के करीब हो तो उसको हिलाएं ज़रूर, वैसे भी हिलाते रहें, नीचे ना लग जाए। हिलाते हिलाते हत्ता कि पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए। उसे खुश्क में खूब हिलाएं, खूब हिलाएं, नीचे ना लगे। इतना खुश्क हो कि हल्का सा भुन जाए, जले नहीं, बस उतार लें। उतारने के बाद उसे फैलाएं। फैलाने के बाद उसे खुश्क कपड़ा डाल दें, मक्खियाँ ना पड़ें और उसको खुश्क कर लें।
اس کو کوٹ لیں، کوٹنے کے بعد باریک پیس لیں اور اسے شیشے کے مرتبان میں محفوظ رکھیں۔ یہ پہلوانوں کی خوراک ہے۔ بڑے بڑے بادشاہوں کی، پہلوانوں کی طاقت اور خوراک کے اندر یہ چیز شامل تھی۔ بڑے بڑے پہلوانوں میں رومن کے میں کچھ ایسی جگہ دیکھ کے آیا ہوں دنیا کے کچھ ملکوں کے سفر میں، جہاں رومن یعنی رومیوں کے پہلوان جو ہیں، وہ جن کی طاقتوں کا شمار دنیا کے بڑے لوگوں میں شمار ہوتا تھا، ان کو یہ اوجری کھلائی جاتی تھی، اوجری کا یہ مسالہ چورن کھلایا جاتا تھا، اوجری کے پراٹھے، اوجری کی سبزی کے ساتھ اوجری یا ویسی اوجری کھلائی جاتی تھی۔ ایک اور چیز میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ اوجری کو پکا کے کھانا اور اس میں صرف دھنیا اور سفید زیرہ ڈالنا بہت زبردست ہے۔ پکانے کا فن کوئی جانتا ہو، اگر آپ اس کی بو کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اس پہ تھوڑا سا نمک اور لیموں لگا کے اس کو کچھ دیر پانی میں بھگو کے رکھ دیں، اس کی بو ختم ہو جائے گی۔ لیکن ایک چیز ذہن نشین رکھیے گا، اس کے اوپر جو فائبر بال ہوتے ہیں وہ بعض چھری سے اس کو صاف کرتے ہیں، کبھی نہ کیجیے گا۔ اس کو دھو دیں، پانی سے صاف کر دیں، وہ بال چھوٹی چھوٹے روئیں وہ نہ ختم کریں۔ وہی صحت ہے، وہی زندگی ہے، وہی اس کے اندر شفا ہے۔ اس کے کچھ فائدے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ آخر پوری دنیا کا انگریز 24 اکتوبر کو اوجری کا دن کیوں مناتا ہے؟ اس کے فائدے میں نے کچھ عرض کیے، مزید عرض کروں گا کہ دل کی زندگی کے لیے اور دل کی صحت کے لیے اس سے مفید تر کوئی چیز نہیں ہے۔ اس میں وٹامن B11 بہت زبردست ہے، زنک یہ دل کی زندگی کے لیے، خون کے سیلز خلیات کے لیے بہت مفید ہے۔ پٹھوں کے لیے اس میں پروٹین بہت زیادہ ہے، اور پروٹین کی طاقت اتنی زیادہ ہے کہ یہ پٹھوں کو مضبوط کرتی ہے۔ پہلوانوں کے لیے پٹھے چاہیے، نسلوں کے لیے پٹھے چاہیے۔ آپ کو سیڑھیاں چڑھنا ہے، آپ کو زندگی گزارنی ہے، آپ کو اپنے جسم کو مضبوط کرنا ہے، تو آپ کے پٹھے مضبوط چاہیے۔ ان مضبوط پٹھیوں میں اوجری کا کردار بہت زیادہ ہے، اور یہ موٹاپا پیدا نہیں کرتی۔ یہ جو چاہتے ہیں کہ ان کو موٹاپا نہ ہو، موٹاپے کی دشمن ہے اوجری، اور وزن کو کم کرتی ہے۔ جگر اور آنتوں کو بہت طاقت دیتی ہے۔ ایسے لوگ جن کی آنتوں میں کوئی چیز نہ ٹھہرتی ہو۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، کہنے لگے یوں کھانا کھاتا ہوں، یوں میں ٹوائلٹ میں جاتا ہوں۔ میں نے اس کو کہا بھنی ہوئی اوجری استعمال کر۔ اس کو میں نے خاص طور پہ کہا ایسی اوجری ہو جس میں مرچ مسالہ ہو، وہ بھنی ہوئی ہو، اس کو چمچ سے کھائیں۔ کچھ عرصہ اس نے استعمال کیا، اس کو بڑا فائدہ ہوا۔ ہلکا مرچ مسالہ ہو، ہلکا یعنی لال مرچ نہ ہو، کالی مرچ، اس کو بہت فائدہ ہوا، اور اس کا معدہ اتنا مضبوط ہوا کہ وہ کہنے لگا کہ پہلے دن میں 8 دفعہ میں حاجت کے لیے جاتا تھا، اب 24 گھنٹوں میں 1 دفعہ، جو ہماری صحت مند زندگی کے لیے میں جاتا ہوں۔ تو آنتوں اور معدے کے لیے بہت مفید ہے۔ بالوں کو گھنا کرتی ہے، چمکدار بناتی ہے، ناخن مضبوط کرتی ہے۔ جن کے ناخن مضبوط نہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، لکیریں پڑ جاتی ہیں، خراشیں پڑ جاتی ہیں، اور خون کی کمی، حاملہ عورت ہو یا ایسا شخص جس کو چوٹیں لگیں، حادثات ہوئے، اور خون کی کمی کو دور کرنے کے لیے اوجڑی ہمارے لیے بہت زبردست ہے، بڑے جانور کی ہو یا چھوٹے جانور کی ہو۔ جوڑوں کے درد کے لیے مجھے ایک شکاری نے ایک واقعہ سنایا۔ اس نے کہا میرے والد کے جوڑوں میں اتنا درد تھا کہ وہ جوڑوں کو راکھ میں ڈالتا تھا۔ راکھ سمجھتے ہیں؟ چولہے کی راکھ میں جوڑ ڈالتا تھا، حتیٰ کہ بعض اوقات گھٹنے جل جاتے تھے ان کو ہیٹ اور گرمی پہنچانے کے لیے۔ کسی نے کہا کہ آپ ہرن کی اوجری کھائیں۔ تھے شکاری، اس سے پہلے ہرن کا شکار کرتے تھے، اوجری پھینک دیتے تھے، اور کہا کہ ہرن کی اوجری انہوں نے کھانا شروع کی۔ پھر شکار سے منع ہو گئے تو عام اوجری کھانا شروع کی۔ اوجری کو بھون لیتے تھے، چمچ سے کھاتے تھے، کھانے کے طور پہ کھاتے تھے۔ تو کہا کہ اس کی وجہ سے ان کی زندگی بہت لمبی عمر تھی، اور اس کے بعد کبھی جوڑوں کا درد اور جوڑوں میں تکلیف نہیں ہوئی۔ اس میں ایک خاص چیز ہے جو ہڈیوں کو مضبوط کرتی ہے، اور کینسر سے تحفظ کے لیے بھی یہ ممکنہ علاج ہے کہ اس میں اس کے لیے تدبیر بھی ہے، اور حاملہ عورتوں کے لیے اس میں A to Z سارے کے سارے وہ تحفظ